السلام علیکم دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اپنے ہی نام سے عید مبارک وشنگ لنک کیسے بنا سکتے ہو، کہ اگر آپ لوگ اس لنک کو اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کر لو گے تو جب بھی اس لنک پہ آپ لوگوں فرینڈس کلک کر لیں گے تو آپ لوگوں کی عید مبارک وشنگ لنک اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں میں نے اپنے چینل کے نام سے بنایا ہے ٹیکنیکل 311، عید مبارک کی آپ لوگ بھی اپنے نام سے بنا سکتے ہو۔ تو کیسے بنایا جاتا ہے اس کے لیے بنے رہے گا ویڈیو پہ اینڈ تک، اور اگر ویڈیو کو لائک نہیں کریں ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، شکریہ۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں ویڈیو کو۔ عید مبارک وشنگ لنک بنانے کے لیے اپنے کروم براؤزر اوپن کر لیں، یہاں پہ سرچ کر لیں عید مبارک وشنگ ویب سائٹ۔ عید مبارک وشنگ ویب سائٹ سرچ کرنے کے بعد یہاں پہ جو پہلے والا جو ویب سائٹ ہے اس پہ کلک کر لیں، میجک وشیز لنک ویب سائٹ سینٹ وشیز فار عید مبارک، اس پہ کلک کر لیں تو یہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گا۔ پھر یہاں پہ اپنے نام کو لکھ لینا ہے جس نام پہ آپ نے بنانا ہے، تو میں ٹیکنیکل 311 لکھ لیتا ہوں۔ پھر یہاں پہ کریٹ کا آپشن ہے، اس پہ کلک کر لیں تو آپ لوگوں کا عید مبارک وشنگ لنک اوپن کریٹ ہو جائے گا ٹیکنیکل 311۔ پھر اسے شیئر کرنے کے لیے یہاں پہ فیس بک اور واٹس ایپ کا آپشن ہے، اس پہ کلک کر لیں۔ واٹس ایپ اوپن کرنے کے بعد اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کر لیں، جب بھی آپ لوگوں کے فرینڈس اس لنک کو اوپن کرے گا تو آپ لوگوں کا عید مبارک وشنگ لنک اوپن ہو جائے گا۔ پھر اسی طرح آپ لوگوں کے فرینڈس بھی اپنے لیے عید مبارک وشنگ لنک بنا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ہمارا ویڈیو، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں، شکریہ۔ اللہ حافظ۔